बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, आज संडे है, इतवार का दिन है और आप जानते हैं कि हर संडे को, हर इतवार को हम किसी एक अहम उन्वान और टॉपिक पर ज़रूरत के बुनियादी और बेसिक 10 अहम मसाइल मोतबर और मुस्तनद किताबों के हवालों के साथ आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आज चूँकि रजब की 29 तारीख़ है, आज या कल इंशाअल्लाह शाबान का चाँद नज़र आ जाएगा, तो इसलिए आज हम शाबान के महीने और इस महीने में जो एक रात आती है शब बारात, उसके मुतालिक 10 अहम बातें आपकी खिदमत में हवालों के साथ पेश करेंगे। जैसे शब बारात के क्या माना है, इस रात में कौन सी इबादत हमें करनी चाहिए और इस रात में कब्रिस्तान जाने का क्या मसला है, अगले दिन रोज़ा रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, हलवा पकाना ज़रूरी है या नहीं है, और वो कौन लोग हैं जिनकी इस मुबारक रात में भी अल्लाह ताला मग़फ़िरत नहीं फरमाते। ये सब बातें मोतबर किताबों के हवालों के साथ हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आप तवज्जो के साथ आखिर तक इस वीडियो को देखें, इन बातों को सुनें और सवाब की नीयत से आप ये बातें दूसरों को भी बतलाएं। आइए शुरू करते हैं। पहला सवाल ये है कि शाबान के क्या माना है। देखिएगा उम्दतुल कारी, इसी तरह फैज़ुल क़दीर में जिल्द 3 सफ़ा 2 पर बाज़ाब्ता शाबान के महीने से मुतालिक ये बात लिखी है कि शाबान शाबुन से मुश्तक़ है, जिसके माना आते हैं फैलना, और चूँकि इस मुक़द्दस महीने में रमज़ानुल मुबारक के लिए खूब भलाइयाँ और नेकियां फैल जाती हैं, इसलिए इस महीने को शाबान का नाम दिया गया है। दूसरा सवाल ये है कि क्या शाबान के महीने में रोज़े रखना वाजिब और ज़रूरी है। बहुत से लोग ऐसा कहते हैं कि इस महीने में खूब रोज़े रखने चाहिए, और बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये रोज़े रखना वाजिब और ज़रूरी भी है। इसकी शरीयत में क्या असल है। देखिएगा फ़ुक़हाए किराम ने लिखा है कि शाबान के महीने के रोज़े रखना न फ़र्ज़ है, न वाजिब है, और न लाजिम और ज़रूरी है, बल्कि मुस्तहब है। और मुस्तहब का मतलब आप समझते हैं कि अगर कोई मुसलमान इस महीने में रोज़े रखेगा तो अल्लाह ताला उसको सवाब अता फ़रमाएंगे, और अगर नहीं रखेगा तो इस पर कोई मुआख़ज़ा नहीं होगा, उसको कोई गुनाह नहीं मिलेगा। अलबत्ता अगर हमारी बॉडी इसकी इजाज़त देती हो कि हम नफली रोज़े रखें, तो इस महीने में हमें ज़्यादा से ज़्यादा नफली रोज़े रखने चाहिए, इसलिए कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मा रअयतुहु फ़ी शहरिन अक्सर मिन्हु सियाबन फ़ी शाबान, कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाबान के महीने से ज़्यादा किसी महीने में नफली रोज़े रखते हुए नहीं देखा। तो इसलिए इस मुक़द्दस महीने में हम नफली रोज़े रख सकते हैं अगर हमारा बदन इसकी इजाज़त देता है। अल्लाह ताला इन रोज़ों पर हमें सवाब अता फ़रमाएंगे, लेकिन ये कहना कि इस महीने के रोज़े रखना वाजिब है, लाजिम और ज़रूरी है, ये खामखा की बात है, ऐसा किसी किताब में नहीं लिखा है। तीसरा सवाल ये है कि शब बारात कौन सी रात कहलाती है और शब बारात के असल माना क्या हैं। देखिएगा, ये तो हम सब जानते ही हैं कि शाबान के महीने की जो 15वीं रात होती है, यानी 14 तारीख़ के बाद में जो रात आती है, उस रात को शाबान की 15वीं रात को शब बारात का नाम दिया जाता है। और शब बारात के माना क्या हैं, इस सिलसिले में अहले लुगात ने लिखा है कि बारात के माना आते हैं छुटकारा पाना। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने गुनियतुत तालिबीन में सफ़ा 456 पर बहुत शानदार बात लिखी है। वो लिखते हैं कि शब बारात को शब बारात इसलिए कहा जाता है कि इस रात में अल्लाह ताला 2 तरीक़े से बरात फरमाते हैं, छुटकारा अता फरमाते हैं। नंबर 1 बरात तो बदबख्तों को खुदा ताला की तरफ से होती है। ये शेख ने लिखा है कि एक बरात तो खुदा ताला की तरफ से बदबख्तों को होती हैं, यानी इस रात में अल्लाह ताला अपने गुनहगार बंदों की मग़फ़िरत फ़रमा देते हैं। आगे मैं वो रिवायत ज़िक्र भी करूँगा।
اور آگے لکھا ہے انہوں نے کہ دوسری برات خدا تعالیٰ کے دوستوں کو ذلت و خواری سے ہوتی ہے، یعنی اس رات میں جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں، متقی لوگ ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ اعلان فرما دیتے ہیں کہ ان کو میں ذلیل و رسوا نہیں ہونے دوں گا۔ یہ شب برات کی اصل وجہ سے متعلق شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے 2 باتیں لکھی ہیں۔ چوتھا سوال یہ ہے کہ شب برات میں مسلمانوں کو کون سی عبادت کرنی چاہیے، شریعت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے؟ دیکھیے گا، دارالعلوم دیوبند کا بھی یہی فتویٰ ہے اور دیگر فقہا نے بھی اس بات کو صراحتاً لکھا ہے کہ شب برات میں عبادت کرنے کا کوئی خاص طریقہ اللہ کے نبی علیہ السلام سے، صحابہ سے، محدثین اور مفسرین سے اور اللہ کے نیک بندوں سے ثابت نہیں ہے۔ اس لیے اس رات میں ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ بجائے ہم بہت سارے لوگ اکٹھے ہو کر کے مسجد میں جا کر کے خرافات کریں، عبادت بھی کریں اور خرافات بھی کریں، بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے گھر میں رہ کر جو بھی عبادت اللہ کی طرف سے ہمارے لیے مقدر ہو ہم وہ کر لیں، نفلی نمازیں پڑھ لیں یا اپنی فوت شدہ یعنی چھٹی ہوئی نمازیں ادا کر لیں، قرآن کریم کی تلاوت کر لیں، لیکن عبادت کے کسی خاص طریقے کو اس رات میں ہم لازم اور ضروری نہ سمجھیں۔ 5واں سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس رات میں 2 رکعت نفل نماز اس طریقے سے پڑھنی چاہیے، اور اپنی طرف سے ہی لوگوں نے یہ بنا رکھا ہے کہ اگر کوئی مسلمان 2 رکعت نماز نفل اس طریقے سے پڑھے گا کہ پہلی رکعت میں یہ، دوسری رکعت میں یہ، سجدے اور رکوع میں اس طریقے سے تسبیحات پڑھے گا، تو پوری زندگی کی جو چھٹی ہوئی نمازیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کی ان کو معاف فرما دے گا۔ دیکھیے گا، دارالعلوم دیوبند کا بھی اس سلسلے میں یہی فتویٰ ہے، دیگر فقہا نے بھی لکھا ہے کہ اس طریقے کی کوئی بات اللہ کے نبی علیہ السلام سے، صحابہ سے اور دیگر محدثین اور مفسرین اور فقہا سے ثابت نہیں ہے۔ یہ بے اصل اور غیر معتبر اور من گھڑت بات ہے جو ہم لوگوں نے خود سے آگے چلا رکھی ہے۔ 6واں سوال یہ ہے کہ کیا شب برات میں قبرستان جانا لازم اور ضروری ہے؟ دیکھیے گا، ترمذی شریف میں جلد 1 صفحہ 156 پر ایک روایت ہے، وہ لمبی روایت ہے، اس کا خلاصہ اور مفہوم یہ ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ رات میں میری آنکھ کھلی تو میں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کو بستر پر نہیں پایا، چنانچہ میں آپ کو تلاش کرنے کے لیے نکلی، فَإِذَا هُوَ بِالْبَقِيعِ، تو آپ علیہ السلام بقی میں تھے، یعنی جو مدینۃ المنورہ کا مشہور قبرستان ہے، آپ وہاں موجود تھے اور آپ مردوں کے لیے ایصال ثواب فرما رہے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ کر اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اَكُنْتِ تَخَافِينَ أَنْ يَحِفَ اللَّهُ عَلَيْكِ وَرَسُولُهُ، کیا تمہیں یہ اندیشہ تھا کہ اللہ اور اس کے رسول تم پر زیادتی کریں گے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں اے اللہ کے رسول، میں یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید آپ اپنی کسی دوسری اہلیہ محترمہ کے پاس چلے گئے ہیں۔ پھر آپ علیہ السلام نے وہ بات فرمائی جو بڑی مشہور ہے، آپ نے سنی ہوگی، آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ تعالی ینزل لیلۃ النصف من شعبان الی سماء الدنیا فیغفر لاکثر من عدد شعر غنم کلب، کہ شعبان کی 15ویں رات کو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ اپنے بندوں کی اللہ تعالیٰ آج کی رات میں مغفرت فرماتے ہیں۔ قبیلہ بنو کلب اس زمانے میں مدینۃ المنورہ کا ایک مشہور قبیلہ ہوا کرتا تھا جو بکریاں پالتا تھا۔ آپ نے اس کی مثال دے کر کے فرمایا کہ ان بکریوں کے بدن پر جتنے بال ہیں اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ آج کی رات میں اپنے بندوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ اس روایت کی روشنی میں تمام فقہا نے یہ فتویٰ لکھا ہے اور دارالعلوم دیوبند کا بھی یہی فتویٰ ہے کہ کسی وقت اگر ہم زندگی میں اس رات میں اکیلے قبرستان چلے جائیں اور مردوں کے لیے استغفار اور ایصال ثواب کر لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آج کی رات میں قبرستان جانے کو ضروری ہم سمجھیں اور اکٹھے ہو کر کے جائیں اور خرافات کریں، یہ خواہ مخواہ کی ایک بدعت ہے جو فقہا نے باضابطہ لکھی ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام زندگی میں صرف 1 مرتبہ قبرستان تشریف لے گئے ہیں،
اکیلے گئے ہیں، اور اگر اس رات میں قبرستان جانا ضروری ہوتا تو آپ صحابہ کو ضرور کہتے کہ تم بھی قبرستان جایا کرو، جبکہ کسی روایت میں اس طریقے کی بات نہیں ہے۔ اس لیے اگر زندگی میں کبھی ہم ایک آدھ مرتبہ اکیلے چلے جائیں اس رات میں قبرستان اور مردوں کو ثواب پہنچا دے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دارالعلوم دیوبند کا یہی فتویٰ ہے۔ 7واں سوال یہ ہے کہ شب برات میں کن کن لوگوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے ہیں؟ دیکھیے گا، بیہقی میں جلد 3 صفحہ 382 پر ایک روایت ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں رات کو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور تمام بندوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں، لیکن 2 لوگوں کی مغفرت نہیں فرماتے۔ آپ نے فرمایا نمبر 1 مشرک، یعنی شرک کرنے والے کی مغفرت نہیں فرماتے، اور نمبر 2 آپ نے فرمایا کینہ رکھنے والے کی بھی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے۔ لیکن اس کے علاوہ شعب الایمان میں جلد 3 صفحہ 383 پر اور الترغیب میں جلد 2 صفحہ 73 پر جو روایات لکھی ہیں، اور ان روایتوں کے اندر آج کے تعلق سے جو مضامین وارد ہوئے ہیں ان کی روشنی میں محدثین نے لکھا ہے، خاص طور پر مظاہر حق میں حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے جلد 2 صفحہ 221 اور 222 پر لکھا ہے کہ 14 لوگ وہ ہیں جن کی آج کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 1 شرک کرنے والا، یعنی وہ بندہ جو اللہ کی ذات میں، اس کی صفات میں کسی دوسرے کو شریک ٹھہراتا ہے، آج کی رات میں اللہ اس کی مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 2 کینہ رکھنے والا، یعنی جو آدمی اپنے دل میں دوسروں کی طرف سے حسد، کینہ اور بغض اور نفرت رکھتا ہے، آج کی رات میں اللہ اس کی مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 3 اہل حق کی جماعت سے الگ رہ کر کے زندگی گزارنے والے کی بھی آج کی رات میں مغفرت نہیں ہوتی۔ نمبر 4 زنا کرنے والے مرد اور عورت کی بھی آج کی رات میں مغفرت نہیں ہوتی۔ نمبر 5 رشتہ داریوں کو توڑنے والے کی بھی اللہ تعالیٰ آج کی رات میں مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 6 ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے کی بھی اللہ تعالیٰ آج کی رات میں مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 7 جو شخص اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ آج کی رات میں اس کی بھی مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 8 شراب پینے والے کی یا نشہ کرنے والے کی آج کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 9 خود اپنے آپ کو یا دوسروں کو قتل کرنے والے کی بھی آج کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 10 جو شخص جبراً دوسروں سے ٹیکس وصول کرتا ہے، آج کی رات میں اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 11 جادو کرانے والے کی بھی آج کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے، جادوگر کی۔ نمبر 12 ہاتھوں کے نشانات وغیرہ کو دیکھ کر جو لوگ غیب کی باتیں بتلانے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کی بھی اللہ آج کی رات میں مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 13 ستاروں کو دیکھ کر فال نکالنے والے جو لوگ ہوتے ہیں بہروپی قسم کے، ان کی بھی آج کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے۔ نمبر 14 طبلہ اور گانا بجانے والے کی بھی آج کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے ہیں۔ یہ 14 لوگ وہ ہیں جن کی اس مبارک رات میں بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ یہ بات احادیث کی روشنی میں مظاہر حق میں جلد 2 صفحہ 221 اور 222 پر حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر یہ لوگ سچی پکی توبہ بھی کر لے تب بھی مغفرت نہ ہو۔ بہت سارے محدثین نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ یہ لوگ بھی اگر آج کی رات میں سچی پکی توبہ کر لے اور آئندہ جو گناہ یہ کرتے ہیں ان کے نہ کرنے کا عہد کر لے تو یقینی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی معاف فرما دیں گے، اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا کہ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ جو آدمی گناہوں سے توبہ کر لیتا ہے وہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہ ہو۔ نمبر 8
शब बारात के अगले दिन यानी 15वीं शाबान का रोज़ा रखना लाजिम और ज़रूरी है या नहीं है, शरीयत इस सिलसिले में क्या कहती है। देखिएगा, तमाम फुक़हा किराम ने ये बात लिखी है और दारुल उलूम देवबंद का सराहतन ये फतवा है कि 15वीं शाबान का रोज़ा न फ़र्ज़ है, न वाजिब है और न सुन्नत है, बल्कि 15वीं शाबान का रोज़ा रखना मुस्तहब अमल है। अगर हम रखेंगे तो हमें सवाब मिलेगा और नहीं रखेंगे तो इस पर हमें कोई गुनाह नहीं मिलेगा। नवा सवाल ये है कि शब बारात में हलवा पकाना कैसा है। देखिएगा, तमाम फुक़हा ने लिखा है, दारुल उलूम देवबंद का भी यही फतवा है कि शाबान की 15वीं रात को हलवा पकाने को ज़रूरी समझना ये एक बिदात है, इसलिए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, सहाबा से, मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन से, फुक़हा से हलवा पकाना इस रात में साबित नहीं है। यहाँ मैं एक बात की और वजाहत करूँ, मैं अभी मुताला कर रहा था तो बम्बई के एक साहब ने बाज़ाब्ता फ़तवा लिखा है, वो बरेलवी मसलक के हैं, मुफ्ती हैं माशाअल्लाह, मैं नहीं जानता वो कितने इल्मी आदमी हैं, लेकिन उन्होंने लिखा है कि 15वीं शाबान को हलवा पकाना अच्छी बात है, अगर हम पकाएंगे तो हमें सवाब मिलेगा, नहीं पकाएंगे तो कोई गुनाह नहीं मिलेगा। अजीब बात उन्होंने लिखी है, मुझे इस वक्त उस पर बात नहीं करनी। इंशाअल्लाह 15 शाबान से पहले उस फतवे को लेकर मैं एक शॉर्ट क्लिप ज़रूर बना कर के अपलोड करूँगा और इंशाअल्लाह उसका ऑपरेशन करूँगा। उसकी तहकीकी बातें क्या हैं उस ताल्लुक़ से मैं मुदल्लल गुफ्तगू करूँगा इंशाअल्लाह। 10वां और आखिरी सवाल ये है कि शब बारात में मस्जिदों को सजाना कैसा है। देखिएगा, फ़िक़ह की मशहूर किताब अल बहरुर राइक़ में जिल्द 2 सफ़ा 52 पर यह लिखा है कि शब बारात या शब क़दर या किसी और तारीख़ में किसी ख़ास मौके से मस्जिदों को संवारना और मस्जिदों में फूल पत्तियाँ लगाना ये शरीयत में कहीं से साबित शुदा अमल नहीं है, इसलिए मुसलमानों को इन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए, बचना चाहिए। ये शब बारात और शाबान से मुतालिक 10 अहम और ज़रूरी बातें थी जो मोतबर किताबों के हवालों के साथ आपकी खिदमत में पेश की गई हैं। आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको इन खुराफात से महफूज फरमाए और सुन्नत के मुताबिक हम सबको अल्लाह ताला ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती कासिम बिजनौरी के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।